बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। आज का मौजू एक माँ का सवाल है और उसने कहा कि मेरी बेटी मुझे बहुत अज़ीज़ है, बहुत प्यारी है, खूबसूरत है, पढ़ने में भी बहुत अच्छी है, पर मेरी बात नहीं मानती। समटाइम आगे से बोलती है, बुड़बुड़ाती है और मैं कभी कभी उस पर हाथ भी उठा देती हूँ। तो मैं क्या करूँ कि वो मेरे मुताबिक ढल जाए? इसका जवाब देने से पहले दो कमेंट्स हैं जो आप तक पहुंचाना लाजमी है। ज़हरा हमीद, ज़हरा है या ज़ोहरा है, क्योंकि अंग्रेज़ी में लिखा हुआ है और आगे उसका स्पेलिंग बहुत क्लियर नहीं है। भाई, आपको अल्लाह की ज़ात खुश रखे, आपकी बातें बहुत असर रखती हैं। असल में ये जो आपने बेटी माँ जैसी वे बनाया है, हमारे यहाँ जब प्रेग्नेंट औरत होती है तो कम उससे ख्याल रखा जाता है कि वो क्या अच्छा सोचे, क्या अच्छा पढ़े, क्या अच्छी दुआ करे ताकि बेटी उस जैसी ही बने और अच्छी बने। और दूसरा, एन नज़ीर ने लिखा है कि चेंज योर एडिटर। भाई साहब, आप उस हमारे एडिटर की जॉब के पीछे क्यों पड़े हुए हैं? या तो कोई अच्छा मशवरा दें कि क्या दिक्कत है, हम उसे कैसे इम्प्रूव करें। तो जो हमारे पास दाल दलिया मौजूद है, बराह करम उसके पीछे ना पड़े, कि बेहतर उसे इम्प्रूव करने की चीज़ दीजिए और फिर हम उसको इंशाल्लाह इम्प्रूव कर लेंगे। सना बिलाल ने कहा कि कुछ लोग इतने डफर क्यों होते हैं, और बेटा जी ये तो केस टू केस का फ़र्क है कि वो कितने डफर होते हैं, किस हालात में डफर होते हैं, किस ख़ानदान में डफर होते हैं। जब तक उस केस को ना जाने, उस हालात को ना जाने, तब तक कुछ कहना मुश्किल होता है। ओके, उस खातून के सवाल की तरफ आते हैं। ये सवाल सिर्फ उस खातून का नहीं है, बहुत सारी वालिद और वालदाएँ इस बात पे परेशान होते हैं कि उनके बच्चे, इनकी बेटी है, कुछ के बेटे होते हैं, अब बच्चे आगे से बुड़बुड़ाते हैं। यानी उन्हें कोई काम कहा जाए तो उनका दिल न माने तो वो साफ इनकार नहीं करते, पर बुड़बुड़ाने लगते हैं, जिसे क्रम्बल करना कहते हैं। ये जो क्रम्बलिंग है, ये बहुत ज़ालमाना चीज़ है। ये आपकी पूरी ज़ात को, पूरी पर्सनैलिटी को आँखों से और दिल से उतार देती है। और जिन बच्चियों को ये आदत आज पड़ जाए, ये आदत जाती नहीं है। इवन बड़ी होने के बाद, इवन शादी के बाद, अपने मियों के साथ, अपनी सासों के साथ, उनकी ज़िंदगी अपने हाथों वो बर्बाद कर लेती हैं। सो प्यारी माएँ जब अपनी बच्चियों के बारे में कंसर्न होती हैं, परेशान होती हैं, ये आके 9वीं 10वीं में क्यों परेशान होती हैं? ये जो मसला है, ये हर दूसरे घर का मसला है, तकलीफ़ देह है। बाज़ माएँ ये गलती करती हैं कि उन बच्चियों पे हाथ उठा देती हैं। देखिए, हाथ उठाने से आप उस दिल में अपनी जगह और कम कर लेती हैं। उस दिल में उतरने का या उसको बदलने का जो इम्कान होता है वो और कम हो जाता है। बच्चा हो या बड़ा, दोनों मोहब्बत की ज़ुबान समझते हैं, जानवर तक मोहब्बत की ज़ुबान समझते हैं। गुस्से से कोई भी नहीं मानता, और ख़ास तौर पे जिस बात पे उसका दिल न मान रहा हो, और अब आपने ऊपर से उस पर एक जुल्म ये किया कि उस पर या थप्पड़ रसीद कर दिया, या उसको कोई जिस्म पे कोई चीज़ मार दी, या माँ ने उस पर पानी डाल दिया, या कुछ ज़ोर से चीख पड़ी, तब उसको डिसरिस्पेक्ट भी किया। वो अपनी बहन के सामने डिसरिस्पेक्ट हो, वो अपने भाई के सामने डिसरिस्पेक्ट हो, या किसी मेड के सामने हो, इनफैक्ट ये उसके दिल पे ज़्यादा ज़ख्म लगेगा और उसको वो वाक़या याद रहेगा, वो चीज़ भी याद रहेगी कि जिसकी वजह से उसके साथ ये जुल्म हुआ और ज़्यादती हुई। तो इनफैक्ट आप उसका इम्कान और कम कर देते हैं चीज़ के बदलने का। जो उसका बहुत आसान और बेहतर हल है वो ये कि वो बात जो आप 9वीं 10वीं में समझाने लगे हैं, आपको 4 साल पहले समझानी चाहिए थी। बहुत सी बच्चियाँ और बच्चे ऐसे हैं जो अपनी माँ और बाप के इशारे को समझते हैं और उस इशारे के मुताबिक वो ढल जाते हैं। बेशतर बच्चे ऐसे हैं कि जिन्हें कभी ज़रूरत भी नहीं होती, जिन्हें कभी ख्याल भी नहीं होता कि वो अपनी माँ के आगे बोल सकते हैं। देखें, एक तो दीन की तालीम ये है कि माँ बाप के आगे उफ़ ना करो, पर ये तालीम भी तब आप इस पर अमल होगा ना जब आपने उसको बताया हुआ होगा। आपने उसको ना अल्लाह से जोड़ा, ना रसूल से जोड़ा, ना आपने कभी उसको नमाज का कहा। उसका नींद देखकर, उसका आराम देख के आपने नमाज भी स्किप कर दी। उसको बैठ के कभी कुरान पाक के कोई तर्जमा, कोई अच्छी तफसीर, कोई हदीस भी नहीं सुनाई। नतीजतन जिस बात से उसका दिल मुड़े, या जिस बात पे उसका दिल आपकी मोहब्बत को और आपकी इज़्ज़त करने को चाहे,
وہ صرف آپ کے چہرہ دیکھ کے آپ کی عزت تو ٹھیک ہے رسمی طور پہ کر لے گی، لیکن ہمیشہ جو دین ہے، جو اللہ اور رسول کی محبت ہے، یہ بڑی بنیاد بنتی ہے ماں اور باپ کے آگے آنکھ نہ اٹھانے کی، ماں اور باپ کے آگے زبان نہ کھولنے کی۔ آپ سوچئے کہ اگر آپ کو اتنی بڑی سپورٹ مل جائے، رب تو یہ کہتا ہے نا کہ ماں باپ کے آگے اف نہ کرو، تو اف کسی ایسی بات پہ ہی ہوگا نا جو آپ کو پسند نہیں آئی، یعنی اف کسی مزاحیہ بات پہ نہیں ہو سکتا، اف کسی ایسی بات پہ ہوتا ہے کہ جو پسند نہ آئی ہو۔ ہڈن میسیج یہ ہے کہ ماں باپ بہت سی باتیں ایسی کریں گے کہ جو تم کو پسند نہ آئیں، پر تب بھی تم نے ان کے بارے میں اپنے آپ کو روکنا ہے، کنٹرول کرنا ہے۔ دل میں برا سوچو گے تو بھی گناہ، زبان سے کہو گے تو زیادہ گناہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ 7 تعلیم آپ کو یہ بھی ٹرین کرتی ہے، ٹیم کرتی ہے کہ اگر کوئی ناگوار بات تمہارے کانوں میں پڑے ماں کی یا باپ کی، تو اس پہ ریئیکٹ کیسے کرنا ہے اور اس کو ماننا کیسے ہے۔ پر یہ جو کام ہمیں آسان لگتا ہے، یاد رکھیے گا کبھی کبھی ہم لوگوں کی ویڈیو دیکھتے ہیں، کسی خاتون کی تھی، وہ بچے کو مار مار کے اس نے اس کو دمبا بنا دیا، تو جس نے دیکھا ہم کو برا لگا، دوسرے مارے تو ہم کو برا لگتا ہے۔ مدارس میں بچوں کو مارا جاتا ہے، زنجیریں باندھی جاتی ہیں تو ہم کو برا لگتا ہے۔ اسکولوں میں گورنمنٹ نے میرا خیال 8-10 سال ہو گئے یہ کہتے ہوئے مار نہیں پیار، تب جا کے کچھ رکا ہے، ورنہ اب بھی آئے دن کہیں نہ کہیں سے خبر ایسی آ جاتی ہے کہ غصے میں کسی کی آنکھ نکل گئی، کسی کا بازو ٹوٹ گیا، کوئی لیٹ آنے پہ آپ نے اس کو جڑ دیا، یعنی وہ باتیں جس پہ ہمیں ناپسند ہوا پر ہم اس پہ اتنا اوور ریئیکٹ کرتے ہیں۔ ٹیچر کرے یا ماں کرے، باپ کرے تو اور بھی برا۔ ماں کی مار بچہ جلدی بھول جاتا ہے، باپ کی مار بھولتا نہیں ہے، اور خاص طور پہ بیٹیوں پہ تو بالکل ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے۔ کتنی بیٹیاں ایسی ہیں جو فخر سے بڑے ہو کے کہتی ہیں کہ ہمارے باپ نے کبھی ہم پہ ہاتھ نہیں اٹھایا۔ یہ فخر ان کو ماں کو بھی دینا چاہیے۔ اچھا، کبھی کبھی آپ ایسے بچوں کو اپنے سینے سے لگا کے ان کے ماتھے کو چوم کے، ان کی گالوں کو چوم کے ان سے کہیں نا کہ تمہاری وجہ سے مجھے یہ دقت ہو رہی ہے، تم نماز نہیں پڑھتی تو مجھے تکلیف ہوتی ہے، تمہیں کھانے کو کچھ کہوں، تمہیں کھانے کو چیز دی جائے، تم اس پہ جب کیڑے نکالتے ہو یا انکار کرتے ہو تو مجھے تکلیف ہوتی ہے، تم بہن یا بھائی سے لڑتے ہو یا آگے سے شاؤٹ کرتے ہو یا زور سے بولتے ہو تو مجھے تکلیف ہوتی ہے، تم فلاں اور فلاں کام کرتے ہو، تم اپنے بیڈ کو صاف نہیں کرتے تو مجھے تکلیف ہوتی ہے، تم اپنے کپڑے شام کو تیار نہیں کرتے، تو جو چیزیں ہیں ساری ایک ہی دن آپ نے ان کی پنیاں بنا کے گھوٹ کے نہیں کھلانی ان کو، ہفتے میں 1 دفعہ 2 دفعہ کوئی ایسا سافٹ اور پلیزنٹ مومنٹ ضرور آنا چاہیے آپ کی زندگی میں کہ جو آپ صرف اس بچی کے ساتھ بیٹھے ہوں۔ یہ کوئی ٹی وی ڈرامہ نہیں ہے کہ آپ نے اب ڈائلاگ بولنا شروع کیا، جب تک آپ اس کے ساتھ ایک لائن پہ نہیں ہوتے، اس مومنٹ میں اندر دونوں اکٹھے جینے نہیں لگ جاتے اور وہ آپ کی محبت کو محسوس نہیں کرنے لگ جاتی۔ بچہ تب آپ کی مانتا ہے جب آپ کی محبت کو وہ لقمے کے طور پہ لینے کے قابل ہو جاتا ہے، جب اس کا بلیو ہوتا ہے کہ جو ماں کہہ رہی ہے یا باپ کہہ رہا ہے وہ بالکل میرے ہی فائدے کی چیز ہے۔ جب ہم اس کو یہ یقین نہیں دلا پاتے تو غصے میں کہیں گے تو کیسے کوئی آپ کی بات سگا بچہ بھی نہیں مانے گا، اس وقت شاید وہ خاموش ہو جائے، جب اس سے خاموش نہیں ہوا جاتا تو آگے سے وہ بڑبڑ کرتا ہے، بہت برا لگتا ہے، کانوں کو برا لگتا ہے، کچھ سنے اس کو برا لگتا ہے، لیکن اے پیارے لوگوں، یہ جو برا لگتا ہے اگر آپ اس برے کو کسی اور اس سے زیادہ برے سے روکنے کی کوشش کرو گے تو میں نے آج تک رکتے دیکھا نہیں ہے، اس سے زیادہ برا ہوتے دیکھا ہے۔ ایسی بچیاں بڑے ہونے کے بعد پھر ان گھروں سے دور ہو جاتی ہیں، ان رشتوں سے بھی دور ہو جاتی ہیں۔ بچوں کی زندگی میں یہ چھوٹے چھوٹے صدمے، یہ چھوٹی چھوٹی بے عزتیاں جم جاتی ہیں اور انہیں یاد دلاتی رہتی ہیں۔ سو پلیز جب غصہ آیا کرے تو اسے کسی اور طرف نکالا کریں، اپنے بچوں پہ ہاتھ اٹھانے یا شاؤٹ کرنے یا چیخنے سے آپ کی اپنی عزت کم ہو جائے گی۔ اچھا دیکھیں، یہ ہمارا جو طوطو میاں ہے وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں اس سے باتیں کر رہا ہوں اور وہ مسلسل مجھ کو جواب دے رہا ہے، حالانکہ وہ ذرا دور ہوتا ہے، آج ذرا قریب ہے۔ پورے اس سیشن میں جتنی گفتگو آپ سے ہو رہی ہے اس کو لگ رہا ہے کہ مجھ سے ہو رہی ہے، سو وہ اس کو باقاعدہ آنسر کر رہا ہے۔ اگر بچے کے ساتھ آپ ایسے ہی الائن ہوں تو وہ بھی آپ کو آنسر کرے گا، وہ بھی آپ کو اپنے دل سے محسوس کرے گا اور آپ کا وہ جو شکوہ اور گلہ ہے وہ جاتا رہے گا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔
ہے.